السلام علیکم دوستوں، یہاں پر آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ گوادر بلوچستان میں اس وقت شدید سیلاب آ چکا ہے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ سیلاب کیوں آیا ہے اور سیلاب آنے کی وجہ کیا ہے۔ تو دوستوں کو بتاتے چلیں کہ بلوچستان اور گوادر میں تیز ترین طوفانی بارش ہوئی ہیں، جس کے باعث اتنی بارشیں ہوئی ہیں کہ ان کا پانی جمع ہو کر فلڈ بن گیا، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ اس نے کچی آبادی پر حملہ کر دیا ہے اور سیلاب نے بہت بڑی تباہی مچا دی گوادر اور بلوچستان میں۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ کتنا خطرناک ہے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ ساتھ ہی پاکستان آرمی بھی اس فلڈ میں گوادر کی عوام کی ہیلپ کر رہی ہے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ انتہائی خطرناک بارش ہوئی، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں یہ بارشیں مزید بڑھنے کے امکانات زیادہ ہیں، کیونکہ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ گوادر میں اس وقت شدید بارشوں کا سلسلہ جاری ہو چکا ہے، جو کہ بہت ہی خطرناک ہے۔ دوستوں، آپ سب نے مل کر دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ گوادر میں رحمت کی بارش برسائے، کیونکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ اتنا زہریلا سیلاب آیا ہے کہ جس میں کچی آبادی کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے، آئندہ 24 گھنٹے گوادر کے لیے بہت اہم ہونے والے ہیں۔ تو دوستوں، ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں۔ اللہ